बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्सोरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान, ईरान समेत दुनिया भर से अफगान पनागुज़ीनों का इंखिलाज जारी है। पाकिस्तान की जानिब से दी गई डेडलाइन के लिए अब सिर्फ 2 दिन बाकी रह गए हैं अफगानियों के इंखिला के लिए। आज क्योंकि 30 अगस्त है और कल 31 अगस्त, यानी 31 अगस्त की आखिरी डेडलाइन है। 1 सितंबर के बाद पाकिस्तान से अफगानियों का जो डेडलाइन दी गई है या जो क्रैक डाउन है उसका आगाज कर दिया जाएगा। जबरदस्ती अफगानियों को पाकिस्तान से निकाला जाएगा। एक तरफ पाकिस्तान से अफगानियों को निकाला जा रहा है, तो वहीं पर इस तीसरे मरहले में अफगानियों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा, बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और यकीनन एक तासुर ये भी है कि जो PR कार्ड मनसूख कर दिए गए 4 अगस्त को एक नोटिफिकेशन के जरिए पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से, वज़ारत दाखिला की जानिब से, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से, उसके मुताबिक अफगानियों को कहा गया कि 31 अगस्त डेडलाइन है, उसके बाद आपको पाकिस्तान में रहने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। लेकिन अफगानियों का यह मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान दोबारा हमें ये कि जो है वो डेडलाइन देता रहा है और अब भी हमें डेडलाइन दे, क्योंकि PR कार्ड होल्डर का खास तौर पे ये मुतालिबा मुख्तलिफ जगहों में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, कभी कोयटा में, कभी इस्लामाबाद में, कभी पिशावर में, और ये कह रहे हैं कि भाई हमें तोसी दी जाए 2 में 3 महीने 6 महीने, क्योंकि हमने अपना सामान समेटना है। तो मैं आप बता दूं आपको, पिछले 2 साल से सितंबर 2023 से अफगानियों को बार बार पाकिस्तान की जानिब से डेडलाइन दी जा रही है, कहा जा रहा है कि आप रजाकार तौर पर चले जाएं वरना आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन अफगानी है कि इनको टसो मस ही नहीं है। और आपको पता है कि फिर पाकिस्तान ने भी थोड़ा सा मामला सुस्त रवि का शिकार रहा, तो इस वजह से कुछ ज़्यादा ही अफगानी जो है वो उनके ज़्यादा नखरे हो गए। और ये अफगानी अब पाकिस्तान में बदमाशियाँ भी करते हैं, बहुत सारी चीज़ें भी करते हैं। लेकिन अब जब पाकिस्तान ने डंडा दिया है, पाकिस्तान की हुकूमत ने जब डंडा उठाया है और 1 सितंबर की डेडलाइन आखिरी दी है कि क्रैकडाउन आगाज़ किया जाएगा, तो उसके बाद इनकी दौड़ें लग गई और इनकी परेशानियों में इज़ाफ़ा हुआ। अब इनकी परेशानियाँ क्या हैं, इनके मसाइल क्या हैं और फिर क्या डेवलपमेंट होगी, किस तरह अफगानियों को निकाला जाएगा, ये क्या प्लानिंग है, इसके हवाले से तमाम डेवलपमेंट आपको इस वीडियो के सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन, वीडियो की तफ़सील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है, ताकि अफ़गान पनाहगज़ीनों के इनक़िलाब के हवाले से जो भी डेवलपमेंट होगी, पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान ताल्लुकात के हवाले से जो भी डेवलपमेंट होगी, और फिर पुलिस का एक्शन, पुलिस की कार्रवाई, अफ़गान शिनाख्ती कार्ड, पाकिस्तान की शिनाख्ती कार्ड बनाने वाले, फिर वो अफ़गानी जिन्होंने पाकिस्तान में शादियाँ की, उनके मुस्तक़बिल का क्या होगा, वो तमाम तर प्रोसेस आपके सामने रखता रहूँगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफ़सीलात की तरफ। नाज़रीन, क्योंकि पाकिस्तान से, ईरान से, दुनिया भर से अफ़गान मुहाजिरीन का इंखिलाज जारी है, तो इस सूरत हाल में ईरान ने, आपको पता है कि इसराइल ईरान जंग के बाद तकरीबन 30 से 35 लाख अफ़गानियों को 1 से डेढ़ महीने के अंदर निकाला। और ईरान ने यह बता दिया पूरी दुनिया को, अफ़गानिस्तान को, पाकिस्तान को, कि जब एक दफ़ा कोई भी रियासत फैसला कर ले तो फिर कैसे निकाला जाता है। और पाकिस्तान को भी ईरान की इस पॉलिसी को अपनाना होगा और ये अगर मगर की सूरत हाल से निकल कर जो डेडलाइन दी गई है, जिसके लिए अब 2 दिन आगे, आज 30 अगस्त है, कल 31 अगस्त है, 31 अगस्त डेडलाइन आखिरी है। 1 सितंबर के बाद बिल्कुल क्रैकडाउन का आगाज करने का ऐलान किया गया है। इस हवाले से आपको पता है तमाम सूबों को इन्फॉर्म कर दिया गया है, लिस्टें तैयार हो चुकी हैं। ज़िली सतह पर, यूनियन सतह पर कमेटियां तश्कील दी गई हैं। उसके अलावा ट्रांजिट कैंप मुतहर्रिक कर दिए गए हैं। नादरा का अमला, FIA का अमला, पुलिस, दिगर सिक्योरिटी इदारे, सबको मुतहर्रिक कर दिया गया और हर जगह अब अफगानियों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई का आगाज किया जाएगा। अब इस सूरत हाल में अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ जो पाकिस्तान से ये जो तीसरा मरहला है इनखिला के हवाले से, उस पर अफगानी बहुत ज़्यादा यकीनन परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। 31 अगस्त के करीब आते ही, जो कि पाकिस्तान की जानिब से अफगान मुहाजिरीन के लिए मुकर्रर डेडलाइन है, जिनके पास PR कार्ड यानी प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड हैं, मुकीम, जो पाकिस्तान में मुकीम मुतअद्दिद अफगान मुहाजिरीन हैं, मुल्क बदरी के इस तीसरे मरहले के आगाज पर तशवीश के मराहिल में मुब्तला हैं। इन अफगानियों का कहना है कि दिया गया जो वक्त है वो हमें नाकाफी है और वो उनके पास ये मौका नहीं कि वो अपना काम और सामान अफगानिस्तान मुंतकिल कर सके। वो ये कह रहे हैं कि डेडलाइन जो दी गई है वो वक्त बहुत कम है, हमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दिया जाए ताकि हम अपना सामान, अपने जायदाद, अपना कारोबार, अपने काम धंधे यहाँ से समेट सकें और फिर अफगानिस्तान जा सकें। अफगान मुहाजिर हैं एक शख्स, मीर मियाँ खेल, कहते हैं कि यहाँ तकरीबन 30 लाख लोग रहते हैं, यानी 30 लाख अफगानी रहते हैं। अगर सबको एक साथ निकाला गया तो ये एक बहरान होगा। अब ये तो इनके मुताबिक 30 लाख है, लेकिन हमारे इदाद शुमार के मुताबिक या हमारे कुछ मुसद्दिका इतलात के मुताबिक कम से कम 70 लाख से 1 करोड़ के करीब अफगानी पाकिस्तान में मौजूद हैं।
آپ کو پتا ہے اس کی کیٹیگریز بھی ہیں مختلف، یعنی 5-6 کیٹیگریز ہیں، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک نمبر 1 غیر قانونی افغانی، نمبر 2 ACC کارڈ ہولڈرز افغانی۔ اب جو غیر قانونی افغانی ہے پہلے نمبر میں، ان کی تعداد بتایا جا رہا ہے کم از کم یہ 50-60 لاکھ ہیں۔ نمبر 2 پہ ہیں ACC کارڈ ہولڈر جن کی 8 سے 10 لاکھ ہے۔ نمبر 3 PR کارڈ ہولڈرز ہیں، ان کی تعداد تقریباً 15 لاکھ ہے۔ اس کے بعد وہ افغانی جنہوں نے امریکہ، یورپ، جرمنی سمیت آسٹریلیا یا دیگر جو یورپین کنٹریز جانا ہے، ان کی تعداد تقریباً 20 سے 25 ہزار ہے۔ اس کے بعد اب آپ آ جائیں جنہوں نے پاکستان کے جعلی شناختی کارڈ بنائے، ان کی تعداد کم از کم 10 سے 15 لاکھ ہے جنہوں نے جعلی شناختی، ہو سکتا ہے کچھ ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ 40-50 لاکھ سے بھی زیادہ ہیں جنہوں نے جعلی شناختی کارڈ بنائے، لیکن 10 سے 15 لاکھ تو کنفرم ہے۔ اس کے بعد جعلی شناختی کارڈ آ گئے۔ اس کے بعد وہ افغانی مرد جنہوں نے پاکستان کی خواتین کے ساتھ شادی کی، وہ خواتین پاکستانی جنہوں نے افغان مردوں کے ساتھ شادی کی، پھر وہ افغانی بچے جو پاکستان میں پیدا ہوئے، ان کے مستقبل کا کیا ہوگا۔ تو یہ بہت ساری کیٹیگریز ہیں، آہستہ آہستہ ان تمام کیٹیگریز کو پاکستان سے نکالا جائے گا۔ صرف وہ افغانی پاکستان میں رہ سکتے ہیں جن افغانی خواتین نے پاکستانی مردوں سے شادی کی، حالانکہ ان کو بھی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ ابھی میں ایک اور ویلاگ میں معاملہ آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ، کہ بلکہ میں گزشتہ روز کی ویڈیو میں یہ معاملہ سامنے رکھ چکا ہوں، گزشتہ دوپہر والی جو میری ویڈیو ہے اس میں، کہ افغان مہاجرین کے اسلام آباد ہائی کورٹ سے 3 خواتین تھی افغانی، اور ان تینوں نے پاکستانی مردوں سے شادی کی، پیور کارڈ ہولڈر تھی، ان کو بھی پیور کارڈ ہولڈرز منسوخ کر کے ان کو کہا گیا کہ افغان چلے جائیں۔ تو وہ آپ میری ویڈیو سن لیں، آپ کو تفصیلات مل جائیں گی۔ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی فیصلہ ہے۔ اب اس صورتحال میں افغان جو مہاجرین ہیں وہ تقریباً 70 لاکھ سے 1 کروڑ کے ہیں، کیونکہ پہلے ہزاروں لوگ ترکم میں انتظار کر رہے ہیں اور ان کے معاملات نہیں مل رہے۔ اب یعنی ایک دم افغانیوں کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ساتھ نکالا جاتا ہے تو بہت زیادہ مسائل ہو سکتے ہیں، کیونکہ پہلے ہی ترکم اور پاکستان بارڈر میں بہت سارے افغانی پہلے ہی انتظار میں ہیں۔ ایک اور مہاجر ہیں مجاہد شنواری نے کہا کہ افغان مہاجرین کو گرفتار اور ہراساں کیا جا رہا ہے، حتیٰ کہ خواتین کو بھی پنجاب میں سنگین مسائل کا سامنا ہے، اور ابھی تک پاکستان نے ڈیڈ لائن میں توسیع دینے کے حوالے سے کوئی اعلان نہیں کیا۔ دوسری جانب UNHCR جو اقوام متحدہ کا ادارہ ہے افغان جو مہاجرین کے حوالے سے، صرف افغانیوں کے لیے نہیں، وہ پوری دنیا کے مہاجرین کے حوالے سے، انہوں نے یہ رپورٹ کیا کہ 2025 کے آغاز سے اب تک تقریباً 25 سے 30 لاکھ سے زیادہ افغانی پاکستان اور ایران سے واپس افغانستان جا چکے ہیں۔ حالانکہ ان کا فگر پھر بھی کم ہے، میں آپ کو بتا دوں کم از کم پچھلے 2-2.5 سالوں میں 30 سے 35 لاکھ جو لوگ ہیں افغانی ہیں، وہ صرف جو ہے وہاں سے ایران سے نکالے جا چکے ہیں۔ پاکستان سے تقریباً 15 لاکھ کو نکالا جا چکا ہے۔ اب اس صورتحال میں UNHCR کی رپورٹ میں کہا گیا کہ اس سال 23 لاکھ سے زیادہ افغان ایران اور پاکستان میں واپس آئے ہیں، ان میں سے بہت سے دباؤ کے تحت واپس آئے ہیں اور ایک ایسے ملک میں جا رہے ہیں جو ان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ہم ان کی بنیادی جو ضروریات پوری کرنے کے لیے فوری مدد کی اپیل کرتے ہیں، دنیا اب آنکھیں بند نہیں کر سکتی۔ ایک افغان مہاجر محمد رضا سازش نے کہا کہ PR کارڈ ہولڈرز کو 1 ستمبر تک کا وقت دیا گیا تھا، جیسے جیسے یہ تاریخ قریب آ رہی ہے تشویش میں اضافہ ہو رہا ہے، اور ہم حکومت پاکستان اور بین الاقوامی اداروں سے اپیل کرتے ہیں کہ انخلا کے اس عمل کو روکا جائے۔ ادھر دوسری جانب اگر دیکھا جائے افغانستان کی جو وزارت مہاجرین و دعوت نے کہا کہ واپسی کے لیے زمینیں موجود ہیں، طریقہ کار موجود ہے، لیکن وہ بتدریج انخلا کے عمل پر زور دیتے ہیں اور پاکستان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ مہاجرین کے ساتھ ناروا سلوک نہ کیا جائے۔ وزارت کے ترجمان عبدالمطالب حقانی نے کہا کہ بین الاقوامی اصولوں کے مطابق مہاجرین کو رضاکارانہ طور پر واپسی کا موقع دیا جانا چاہیے۔ اسی دوران پاکستانی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ اسلام آباد سے 1 ستمبر سے تقریباً 13 لاکھ سے 15 لاکھ QR کارڈ ہولڈرز کو ملک بدر کیا جائے گا۔ یعنی آپ کو پتا ہے 1 ستمبر کی آخری ڈیڈ لائن ہے افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے، اور پاکستان کی جانب سے 31 اگست کی ڈیڈ لائن دی گئی، جس کو اب صرف 2 دن باقی رہ گئے ہیں، یعنی 30 اگست آج، کل 31 اگست۔ 1 ستمبر کے بعد افغانیوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا آغاز کیا جائے گا، مکمل تیاریاں ہو چکی۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ اس دفعہ پیش رفت سب سے بڑی یہ ہوئی ہے کہ بہت سارے افغانی رضاکارانہ طور پر افغانستان اس وقت جا رہے ہیں اپنا سامان سمیٹ کر۔ کئی جگہوں میں نے خود دیکھا کہ ٹرکوں میں اپنا سامان بھر کے سامان لے کر جا رہے ہیں، اور گزشتہ روز جو میں نے ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھا تھا، پر ڈے اس وقت کم از کم 10,000 کے قریب افغانی روزانہ کی بنیاد پر ترکم بارڈر سمیت پاکستان کی دیگر بارڈر سے افغانستان جا رہے ہیں۔
تو یہ بہت اچھا پیش رفت بھی ہے کہ افغانی اب اپنا سامان سمیٹ کے جا رہے ہیں، لیکن کچھ افغانی اب بھی اس انتظار میں ہیں کہ شاید ان کو ڈیڈ لائن میں توسیع مل جائے گی۔ لیکن وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب گزشتہ روز بھی یہ کہہ چکے ہیں، اور کچھ عرصہ پہلے افغانستان کا دورہ ہوا تھا تب بھی وہ یہ بات کر چکے ہیں، وزارت داخلہ حکام بھی یہی بتا رہے ہیں کہ پاکستان نے اب کوئی ڈیڈ لائن میں توسیع نہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور اب ہر صورت پاکستان سے افغانیوں کو نکالا جائے گا۔ صرف زیادہ سختی نہیں کی جائے گی، لیکن جہاں جہاں ٹارگیٹڈ ہوگا، جہاں جہاں آپریشن کریں گے اور افغانیوں کو ناروا سلوک نہیں ہوگا، لیکن ہر صورت افغانیوں کو نکالا جائے گا۔ چھاپے ہوں گے، گرفتاریاں ہوں گی، سب کچھ ہوں گے۔ ایک ایک کی لسٹیں تیار کی گئی ہیں، صوبائی سطح پر، آئی جی سطح پر، پولیس سطح پر، اداروں کے سطح پر، ضلعی سطح پر، تحصیل سطح پر، یونین سطح پر، عوامی سطح پر کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں۔ ایک ایک جگہ ٹرانزٹ کیمپ میں تمام لوگوں کو متحرک کر دیا گیا، ٹرانسپورٹیشن کے حوالے سے، ان کے افغانیوں کے صحت کے حوالے سے، خوراک کے حوالے سے، ان کی امداد کے حوالے سے، ان کے آنے جانے، سیکیورٹی، تمام تر معاملات کو مکمل طور پر حتمی شکل دی گئی ہے۔ بس صرف 2 دن انتظار کریں، آج اور کل کا، اور پرسوں کے بعد دیکھیے گا کہ ہوتا ہے کیا۔ پاکستان سے افغان پناہ گزینوں کے انخلا کے حوالے سے کریک ڈاؤن کا جب آغاز کیا جائے گا تو اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا، اور پھر پاکستان افغانستان تعلقات کچھ کشیدہ بھی ہوتے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے بھی جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔